ماشاءاللہ آج کی ہماری اس بزم کی زینت بنے گی اس مہینے دی اس وقت اس ہستی نالے جنہاں ذکر کرنا اس ساڈے تے انتہائی ضروری جس طرح چنگی اولاد اپنے ماں پیو نوں نہیں بھول دی جی ایویں چنگے تے غیرت مند لوگ اپنے انہاں بندیاں نوں نہیں بھول دے جنہاں انہاں تے احسان کیتے ہو یقیناً اس امت تے حضور علیہ السلام دی ذات تو بعد جس ہستی دا سب تو بڑا احسان ہے اس ہستی نوں صدیق اکبر کیا جاتا ہے اے میں جملہ کہہ دیتا تساں آرام نال سن لیا اتنا بڑا مجمع جی ہوے تے میں نام لواں مصطفیٰ دے یار دا تے ایسے یار دا جنیاں مثالاں بھی خود مصطفیٰ دیندے ہون پھر ایڈی ٹیلی جی سبحان اللہ نہیں اونچی جی سبحان اللہ کہ دو چار منٹ دے اندر آپاں بس آمیاں جاؤں نا ویکھو تے تہاڈی سبحان اللہ دے حوالے میں قبلہ بغدادی صاحب دے مائک حوالے کراں گا پہلے چار مصرے پڑھ کے آخر تے تہاڈی سبحان اللہ چیک تے ذمن دے اندر دو اشعار دے اندر میں اپنی حاضری مکمل کر دیواں گا کیونکہ اے مہینہ آپ تے اور دو یا تین دن تو بعد آپ دا خاص دن بھی آ رہا ہے اس حوالے نال ذرا محبت عقیدت پیار لیندے ہویاں پنجابی دا شاعر اے بس تہاڈی محبت چیک کرنے واسطے اس تو بعد دو مصرے انشاءاللہ پڑھ کے اپنی گفتگو ختم کر دواں گا پنجابی دا شاعر کہتا محبوب محمد عربی نے جنوں منیا اپنا رفیق او صدیق مبا سے فرمایا سبحان اللہ اللہ جڑا اچا سبحان اللہ کہے قیامت والے دن صدیق اکبر دے ہاتھ وچوں ہو جے اس ملے دی توفیق عطا فرمائی محبوب محمد عربی نے جنوں منیا اپنا رفیق اس صدیق اسلام کے سب کچھ وارن دی بھائی رب تو جس توفیق اس صدیق جن دی عاجز پاک صداقت دی قرآن کرے تصدیق اس صدیق جو تھا مصر آئیتا ہوں صورت ہے جنو این دی سمجھ آ جائے ہر چوں کا سبحان اللہ کمے گا محبوب محمد عربی نے جنو منیا اپنا رفیق اس صدیق اسلام کے سب کچھ وارن دی بھائی رب تو جس توفیق اس صدیق جن دی عاجز پاک صداقت دی قرآن کرے تصدیق اس صدیق جنو مدنی آنکھن آنکھ اپنی جڑا اج بھی ہے نزدیک اس صدیق
اکبر صدیق اکبر اور کون صدیق اکبر کون صدیق اکبر نبی کا دل پر نبی کا پیارا نبی کا دل پر نبی کا پیارا ہے شان والا صدیق اکبر اگلا جملہ ایسا ہے جب پتہ لگ گئی سمجھ آ گئی کہ یہ جملہ ایسا ہے یہ دباتی سبحان اللہ بنتی ہے اور ہاتھ کسی بندے کا تھلے نہیں رہے گا جرا صدیق اکبر کے احسانات نو مندا ہے ہاتھ چک کے میرے نال مل کے پڑے گا نبی کا دل پر نبی کا پیارا ہے شان والا صدیق اکبر ایمان سونے تے سب سے پہلے لے آن والا صدیق اکبر اپنی محبت کی اظہار کر لیا ہویا کیونکہ ساڈا عقیدہ ہے چارے یار نبی دے عاشق تے کوئی نہیں چارا مرگا نہ کوئی ہویا نہ کوئی ہوسی انہاں چار دی سارا مرگا نہ اس دتی پیدا کیتا انہاں چارا مرگا اعظم شان صدیق کی پوچھنا ہے او کلا شیر ہزارا مرگا اور کون صدیق اکبر کون صدیق اکبر توجہ فرمائیے گا اسلام کے لیے اسلام کے لیے اسلام کے لیے سب سے پہلے جس نے قربانی دی وہ صدیق اکبر سب سے پہلے جو مصطفیٰ کا کلمہ پڑھے وہ صدیق اکبر سب سے پہلے جو بغیر کسی دلیل کے مصطفیٰ پر ایمان لے آئے وہ صدیق اکبر کون صدیق اکبر اسلام کی خاطر سب سے پہلے جس کے خون کا قطرہ زمین پر گرے وہ صدیق اکبر اسلام کی خاطر 40,000 دینار سب سے پہلے جو مصطفیٰ کے قدموں پہ قربان کرے وہ صدیق اکبر کون صدیق اکبر اسلام کی خاطر سب سے پہلے جو کفار سے لڑے وہ صدیق اکبر کون صدیق اکبر جو غارِ حرا میں بھی ساتھ ہو وہ صدیق اکبر کون صدیق اکبر جو غارِ ثور میں بھی ساتھ ہو وہ صدیق اکبر جو مصطفیٰ کو اپنے قدموں پہ اٹھائے وہ صدیق اکبر 3 دن 3 راتیں جو مسلسل مصطفیٰ کا دیدار کرے وہ صدیق اکبر کون صدیق اکبر جس کی آنکھ کے آنسو مصطفیٰ کے چہرے پر گرے وہ صدیق اکبر کون صدیق اکبر اسلام کی خاطر سب سے پہلے جو قربانی دے وہ صدیق اکبر عشرہ مبشرہ کے 10 صحابہ میں سے جو 5 کلمہ پڑھوائے وہ صدیق اکبر جو حضرت بلال کو آزاد کرائے وہ صدیق اکبر جو حضرت عثمان کو کلمہ پڑھائے وہ صدیق اکبر مصطفیٰ نے فرمایا میرے اوپر سب سے زیادہ جس کے احسان ہے وہ صدیق اکبر میرے مصطفیٰ نے فرمایا جو میرا یار ہوگا وہ صدیق اکبر جو روزے کوثر پہ جام پلائے گا وہ صدیق اکبر کون صدیق اکبر مصطفیٰ نے فرمایا جنت کے سارے دروازے جس کو اپنی طرف بلائیں گے وہ صدیق اکبر قیامت والے دن جنت میں جا کے جنتی سارے جس کو مرحبا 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 کہیں گے وہ صدیق اکبر کون صدیق اکبر جس نے سب سے پہلے کلمہ پڑھا وہ صدیق اکبر جس نے سب سے پہلے کلمہ پڑھ کر مصطفیٰ کی نبوت کا اعلان کیا وہ صدیق اکبر اسلام کی خاطر سب سے پہلے جس نے خون کا قطرہ زمین پہ گرا وہ صدیق اکبر جو شان یسرین ہے وہ صدیق اکبر جو عز ہما ہے وہ صدیق اکبر جو فی الغار ہے وہ صدیق اکبر جو بیع ہما ہے وہ صدیق اکبر جو روحانہ بیع ہما ہے وہ صدیق اکبر کون صدیق اکبر جو یار غار ہے وہ صدیق اکبر جو یار مزار ہے وہ صدیق پہلا مددگار وہ پہلا صحابی جسے ہر قدم پہ نبی نے دعا دی وہ افضل البشر بانظم دیا ہے وہ جانے صداقت وہ جانے وفا ہے فرشتے اسی کی دعاؤں کے عاشق اسی کی دعاؤں عطاؤں کے عاشق وہ نبیوں سے کم تر ولیوں سے اعلیٰ جملہ ہے عقیدت والا جملہ ہے عقیدے والا قبلہ شاہ جی نے جناب سیدنا صدیق اکبر کی بزمے سجا کر یہ پیغام دیا ہے ہم بیٹے تو علی کے ہیں پر مرید سیدنا صدیق اکبر کے ہیں ابھی پتا چلے گا کون یہاں ابو بکر کو ماننے والا بیٹا ہے کون نہ
ابو بکر ایک پہلا مددگار ایک پہلا صحابی جسے ہر قدم پر نبی نے دعا دی وہ افضل البشر بعد الانبیاء ہے وہ جانِ صداقت وہ جانِ وفا ہے فرشتے اسی کی دعاؤں کے عاشق اسی کی دعاؤں عطاؤں کے عاشق وہ نبیوں سے کم تر ولیوں سے اعلیٰ محمد سے ہر دم وفا کرنے والا ابو بکر گلی گلی نگر نگر ابو بکر ابو بکر گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر نعرہ تحقیق نعرہ تحقیق ابو جہل نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد نعرہ رسالت نعرہ رسالت آپ کی انہی سماعتوں کے حوالے میں نعت وسلم قبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے متوس ہوں بلبل مدینہ محمد جنید شہزاد بغدادی صاحب آکر احسن انداز سے ہمارے قلوب و ذہن کو مترنم فرماتے ہیں آپ محبتوں کے ساتھ استقبال لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک چودھری مناسب